کشیر ما چه گذرمود میر سید علی حمدانی رحمت الله شیخ العالم دیت هستی کشیر ما زوتی ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے کہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا کس حسنی وقت بھی کوشر مفسر کوشر وائزوس ماضی تو سنہرا تھا پتی ماضی جاتا مگر حال کھو گیا پتو چچا پائی قوم کے ڈبیو وہ روب دب دبا وہ جلال کھو گیا اس مسلمان ان سے روب آکوس پر کفرس پر سمک لیو وہ حسن بے مثال وہ جمال کھو گیا